अस्सलाम वालेकुम जी। बड़ी मुश्किल से जो है वो आज का प्रोग्राम आपकी खिदमत में लेके हाज़िर हूँ। दादा पोता शो हमारा प्रोग्राम, और इस प्रोग्राम नहीं ऐ नहीं कोई मुश्किल के कोई मेरा मतलब है कि पिछे लगा है ऐसी, या कोई फिर गड्डी टक्कर मार के गड्डी है कोई नहीं। मकैनिक कोल खड़ी है और मकैनिक ने एडा लम्बा बिल बढ़ा देता है। मैं कहा यार साइड पे करके खड़ी कर दे, जब पैसे होंगे तो बनवा लेंगे, ठीक है। और मेरा अल्लाह मियाँ पैसे भेज देगा कहीं ना कहीं से, और भेज देगा तो बनवा लेंगे, वरना खड़ी रहे यार। उबर करीम जिंदाबाद, हाँ इन ड्राइव जिंदाबाद, अल्लाह खैर सल्ला। जाना हमने एक ही दफ़ा है ना दिन के अंदर निकल के, तो रास्ते में डबल रोटी अंडे भी पकड़ लाएंगे। तो खैर वो हुआ ये कि एक नए मोबाइल में डाटा मुंतकिल किया था, तो पिछले वाले आपके मैसेजेस हो चुके हैं डिलीट। तो इसलिए ये ताज़ा बताज़ा मैसेज जो पिछले 24 घंटे के अंदर मौसूल हुए हैं, उनके ऊपर मुश्तमिल ये प्रोग्राम लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। 7 मई से लेके और 22 मई तक के जितने भी मैसेजेस जो थे जो आपने भेजे थे, 21 मई तक, ठीक है, 21 मई तक के मैसेज जो आपने भेजे थे और जो नशर नहीं हुए वो फारग हो चुके हैं, कैं हो चुके हैं, ट्यूं हो चुके हैं, ठीक है। तो इसलिए अपने वो मैसेजेस दोबारा रीसेंड कर दीजिए या नया मैसेज भेज दीजिए उसी के हवाले से। तो आज का पहला सवाल। अस्सलाम वालेकुम दादा जी। मैं एजाज़ हयात लाहौर से बात कर रहा हूँ। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। दादा जी, मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहता था कि क्या आप हमें कुछ वैल्यू एडिशन के अंदर, मतलब जैसे मिसाल के तौर पे एक मकई है, कॉर्न है, कौन से हम वैल्यू एडिशन करके क्या क्या प्रोडक्ट बना सकते हैं, और क्या कोई उनकी फॉर्मूलेशन आप हमें बता सकते हैं किसी शो में, या कोई भी ऐसी चीज़ जिसके अंदर हम वैल्यू ऐड करके कोई प्रोडक्ट तैयार कर सकें और उसकी फॉर्मूलेशन, क्या कुछ ऐसा शो भी हो सकता है कि जिससे कोई हम प्रोडक्टिव चीज़ तैयार कर सकें? बहुत शुक्रिया दादा जी। देखिए, कॉर्न, टमाटर, ये आजकल टमाटर जो है वो 30 रुपये किलो बिक रहा है मार्केट के अंदर, खजल खार हो रहा है टमाटर। कॉर्न जब आती है तो उकाड़ा की मंडी के अंदर इतने बड़े बड़े ढेर लगे होते हैं और ख़रीदार कोई नहीं होता। और ये जो रफान मेज़ प्रोडक्ट है वाले हैं, ये लूट मार करते हैं, उस वक्त किसानों को लूटते हैं। इनसे जी है जी, मतलब दोनों का है। $1 लाख मालियत से जो है वो मशीन आती है इसकी, जिसमें आप अगर हम कॉर्न की बात कर लें तो $1 लाख की भी नहीं बल्कि $20,000 की आती है। वो alibaba.com के ऊपर आप जाके गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको वो मशीन मिल जाएगी, और वो उसकी इंपोर्ट और ड्यूटी व्यूटी सब कुछ। वो ये कॉर्नफ्लेक्स नहीं होते, वो ये दलिया पोरेज फूड, ये जो फौजी कॉर्नफ्लेक्स समझ गया ना। $20,000 की सारी मशीन आती है, और उसके लिए आप रनिंग फाइनेंस क्या होगा, फिर उसकी पैकिंग शैकिंग, ये वो बहुत कमाल की चीज़ है। सिर्फ मार्केटिंग से आप देखिए यार, नेस्ले जो है वो थाईलैंड से और पता नहीं कहाँ कहाँ से अपनी बनी हुई ये वाली प्रोडक्ट उठा के लाता है और पाकिस्तान में अरबों रुपए की बेच जाता है। तो आप ये काम क्यों नहीं कर सकते? कॉर्न के ऊपर मुश्तमिल ये वाली चीज़ हो सकती है। वैसे कॉर्न से आप जो है वो तेल निकालने का भी यूनिट लगा सकते हैं, छोटा भी लगता है, सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन का प्लांट भी लगता है, वो तो खैर अरबों रुपए का होता है। लेकिन छोटे की अगर बात कर लें, छोटा एक्सट्रैक्शन प्लांट जिस तरह का ये चकवाल के अंदर अपना ये क्या है यार, जैतून से तेल निकालने का एक छोटा प्लांट सरकार ने लगाया हुआ है ना, कि जिसने जैतून उगाया यहाँ से आकर तेल निकलवा के ले जाए। इस तरह मकई से तेल निकालने का भी प्रोग्राम आप वो प्लांट लगा सकते हैं, वो भी इतने का ही मिलता है। तो उससे मकई जो बच जाए वो मकई को क्रश भी कर देता है, साथ में पाउडर बना देता है। तो वो जो बच जाए उससे आप कॉर्नफ्लेक बना सकते हैं। तो अच्छा सिलसिला जोड़ा जा सकता है इससे। कॉर्नफ्लेक ही जी मेरे जहन में आता है फौरी तौर पे। फिर कॉर्नफ्लेक के अंदर फिर कुछ 200-250-300 किस्म की वैरायटीज़ हैं। ये चॉकलेट वाला कॉर्नफ्लेयर है, ये स्ट्रॉबेरी के टेस्ट वाला कॉर्नफ्लेयर है, ये सादा कॉर्नफ्लेयर है मेरे जैसे बाबों के लिए, ठीक है। ये जनाब जो है शहद वाला कॉर्नफ्लेक्स है। अब बड़ी उसके अंदर वैरायटी आ जाती है। अब दुनिया के अंदर अब तो इंटरनेट ने सारा कुछ आसान बना दिया है। एक आध फूड की एग्जीबिशन जो कि कहीं दुबई में हो रही हो या इधर करीब करीब किसी मुल्क में, उसमें जाके आप शरीक होंगे फूड प्रोडक्ट की एक्सपो के अंदर, आपका विजन ऐसे खुल के पड़ेगा।
اور اس طرح کی مشینری جو ہے اس کی ایگزیبیشن ایکسپو لاہور اور ایکسپو کراچی میں بھی چائنیز کرتے ہیں، چائنیز مشین کی میں بات کر رہا ہوں، تو آپ اس کو وزٹ کر لیجئے، وہاں پہ آپ کو اس کا سلوشن مل جائے گا. alibaba.com کے اوپر وزٹ کر لیجئے، وہاں پہ آپ کو انڈیکیشن مل جائے گی اس کی. تو دونوں صورتوں کے اندر ان کے ساتھ ایگریمنٹ کیجئے کہ بھائی لا کے چلا کے، اور کم از کم 1 سال کے لیے آپ کا بندہ یہاں پہ رہے گا اس کو چلانے کے لیے، اس کے بغیر نہیں خریدنی آپ نے، ٹھیک ہے؟ تو یہ کر لیں، یہ اس میں سے ہو سکتا ہے. ٹماٹر کی تو ورائٹیز ہی بہت ہیں، چونکہ دنیا کے اندر جو ہے بیشتر ممالک کے بیشتر لوگ جو ہیں وہ شراب نوشی کرتے ہیں اور اس کے ساتھ پھر ٹماٹر کا جوس پیا جاتا ہے، تو اس کی مارکیٹنگ ہی بہت ہے. پاکستان میں بھی بہت سارے لوگ یہ حرکت کرتے ہیں لیکن مانتے نہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ جو ہے وہ آپ وہاں پہ بھی کر سکتے ہیں. پاکستان کے اندر ٹماٹر کا پیسٹ بنانے کا، ٹماٹو کیچپ بنانے کا، جوس بنانے کا بہت بڑی بڑی اس کی اپرچونٹیز ہیں. پھر ٹماٹر اگتا بھی یہاں پہ سال کے 12 مہینے ہیں. سندھ سے پہلے اگتا ہے، پھر پنجاب میں ہوتا ہے، پھر KPK میں ہوتا ہے، پھر گلگت بلتستان میں ہوتا ہے. 12 کے 12 مہینے ٹماٹر اگتا ہی رہتا ہے. تو اگر آپ اس شعبے میں جانا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی میرا خیال ہے کہ $1,00,000 کی وہ مشین ہوگی اور اس کے اندر تمام چیزیں دستیاب ہوں گی. چینے کار آ کے لا کے دے کے چلا کے جائیں گے. تو یہ ایسے شعبے ہیں، چھوٹی انڈسٹریز کے ضمن میں آتے ہیں. ان میں صرف آپ کو رننگ فنانس چاہیے ہوتا ہے کہ وہ جو مارکیٹ میں آپ نے مارکیٹ کرنا ہے اور پیسہ گھمانا ہے وہ آپ نے کیسے گھمانا ہے. اس کا فارمولہ ہم آپ کو بتا دیں گے کہ جو آپ کی پروڈکشن ہے کوشش کیجئے اس کا 30%، 20 سے 30% آپ ایکسپورٹ کر دیں. ایکسپورٹ جو ہوتا ہے وہ افغانستان تو ہو سکتا ہے، ایران تو ہو سکتا ہے. ایکسپورٹ جو ہوتا ہے آپ کا وہ کیش پہ ہوتا ہے، جیسے ہی مال گیا پیسے آ گئے. یہ جو مارکیٹ میں 6 مہینے کے بعد پیسے ملنے ہوتے ہیں مقامی مارکیٹ کے اندر، اس کو بھی آپ سسٹین کر لیں گے اگر آپ کی 10 سے 30% ایکسپورٹ ہو جاتی ہے. مسئلہ ہی کوئی نہیں، ٹھیک ہے؟ باتیں ہم کر سکتے ہیں، عملی طور پہ آپ نے کرنا ہے. سٹڈی شروع کیجئے، بغیر سٹڈی کے یہ کام نہ کیجئے. مار آپ کو پڑھنی ہے مارکیٹنگ سے، اور مار آپ کو پڑھنی ہے ادھار سے جو آپ نے پاکستان کی مقامی منڈی میں دینا ہے. پروڈکٹ آپ بنا لیں گے، ٹھیک ہے؟ اگلا میسج. السلام علیکم دادا جی، میرا نام نور الامین ہے. پہلے بینک میں جاب کرتا تھا، اس کے بعد ابھی میں نے ریزائن دے دیا ہے اور اپنا بزنس کر رہا ہوں. آٹو پارٹس میں نے کام شروع کیا ہے، اور میں 7-8 سال سے اپنی جو سیونگ تھی جاب میں بھی، سیلری میں بھی، اور ابھی بھی میری یہ عادت ہے وہ میں اسٹاکس میں انویسٹ کرتا ہوں. تو الحمدللہ میں سیٹسفائیڈ ہوں. بس مجھے آپ سے گائیڈنس یہ لینی تھی کہ میرے پاس 4-5 قسم کے شیئرز ہیں. اس میں کیپکو ہے، OGGCL ہے، PSO ہے، NPL ہے، اور NCPL ہے، اور اس کے علاوہ ہپکو ہے. یہ سب میرے پاس آلموسٹ 10-10 ہزار کے قریب شیئرز ہیں. آپ مجھے یہ گائیڈ کر دیجیے گا کہ یہ شیئرز زیادہ تر پاور اور آئل انڈسٹری سے ریلیٹڈ ہے. مجھے ان میں کنٹینیو کرنا چاہیے، ان کو بڑھانا چاہیے، یا ان کو شفل کر کے کسی اور سیکٹر میں بھی دیکھنا چاہیے؟ یہ میرا پسندیدہ سیکٹر ہے، اس لیے میں نے اس میں انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، اور آپ کی گائیڈنس کا انتظار ہے. جزاک اللہ خیر. زیادہ شیئر کی ورائٹی نہیں کرنی چاہیے، زیادہ شیئرز نہیں بڑھانے چاہیے، ٹھیک ہے؟ ہمارے پاس ایک خاتون آیا کرتی تھی جب ہم گھر نہیں پروگرام نہیں کرتے تھے، دفتر میں کرتے تھے. وہ کسی ایک بہت بڑے دفتر کے اندر ایک بہت بڑے عہدے کے اوپر فائز تھیں. تو وہ انہوں نے 200-250 کر کے کوئی 23-24 شیئر اکٹھے کیے ہوئے تھے، ٹھیک ہے؟ اور انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ کون سا شیئر جو ہے اس کا کب ڈیویڈنڈ آیا، کب کیا ہوا، کب کیا ہوا. کیونکہ 200-250 شیئر کا ڈیویڈنڈ بھی تو چھوٹا سا ہوگا، بینک کے اکاؤنٹ میں ٹرانسمٹ ہوتا تو پتہ ہی نہیں چلتا. آپ کے ماشاءاللہ تمام کے تمام شیئر بہت کمال کے ہیں، اور آپ کو ان شیئرز کو نہ صرف کہ ریٹین کرنا چاہیے بلکہ آپ کو ان شیئر کو کنٹینیو بھی کرنا چاہیے اور پائل اپ کرنا چاہیے. اگر موقع ملے تو انہی کے اندر ہی ری انویسٹ کرنا چاہیے. آج کل ان کی قیمتیں نیچے آئی ہوئی ہیں.
تو اس لیے میں آپ کو قطعاً نہیں کہوں گا، بہت دیکھ بھال کے اچھے شیئر اور ڈیویڈنڈ دینے والے شیئر ہیں یہ. ان کی ویلیویشن جو ہے اس کے اندر تو زیادہ فلکچویشن نہیں ہوتی، لیکن یہ سونے کا انڈا دینے والی مرغیاں ہیں جو آپ نے چنی ہوئی ہیں، تو ان کو ہی کنٹینیو کیجئے اور ان کو ہی پائل اپ کیجئے. آپ کو پچھلے دنوں 62 تک کا لو لگا کے گیا ہے، آپ کو اسے مزید بائی کرنا چاہیے تھا اگر آپ کے پاس جو تھا وہ موجود تھا، تو اگر آپ کے پاس سرمایہ تھا تو، لیکن نہیں کیا. تو ابھی این سی سی پی ایل بھی نشاد چونیا پاور لمیٹڈ بھی چل پڑا، یہ بھی 12-13 کے ارد گرد گھوم رہا تھا. میں نہیں خرید پایا، اب پیسے گڈی تو لگ گئے ٹھیک ہے، ورنہ میں نے خریدنا تھا. تو اس لیے زیادہ نہیں جانا چاہیے. آپ کا پسندیدہ سیکٹر ہے، آپ کو ڈیویڈنڈ دے رہا ہے، تو آپ کو اسی کی طرف ہی رہنا چاہیے. السلام علیکم جی رضوان صاحب، ساجد بول رہے ہیں پیا گجرات تو تے رضی دادا صاحب نے ایک نا کنسلٹنٹ دا نمبر کیا سی وی لاگ دے وچ نا، کوئی ڈاکٹر صاحب آئے برار نا تو شاید، تو کہہ رہے سی کہ دا لنک کر دیں گے نمبر، تے وہ نمبر تو مینوں کدے نظر نہیں آیا. تے وہ مہربانی ہو سکتی ہے کہ وہ کینیڈین امیگریشن جہی کراندے نے ڈاکٹر ابرار صاحب، انہوں دا کوئی کنٹیکٹ نمبر مل سکتا ہے یا ان کا کی طریقہ کار ہے؟ جی میں نمبر بھیجتا ہوں جی آپ کو ڈاکٹر ابرار صاحب کا، اور وہ آپ دیکھ لیجئے گا. فواد خان صاحب کا میسج ہے، پہلے ان کا میسج سن لیتے ہیں پھر آگے چلتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دادا جی ہوپ کہ آپ ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. اچھا دادا جی، میرا سوال جو ہے وہ تھوڑا سا اکیڈمک نوعیت کا ہوگا، لیکن اس کا تعلق ہمارے روزمرہ کے معاشی معاملات سے بھی ہے، اور یہ کہ میں چاہتا ہوں کہ اس پہ آپ کی رہنمائی جو ہے اور آپ کی گائیڈنس جو ہے شامل ہو، تاکہ ہم لوگ واقعی سمجھ سکیں کہ ہمارا بیسیکلی مسئلے کیا ہیں. چلیں کمنگ ٹو دا پوائنٹ، دادا جی میں نے 2 چیزیں ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں. نمبر 1 چیز یہ ہے کہ جو انفلیشن ہے، جسے افراط زر بھی کہا جاتا ہے، اور اس کی جو مین معاملات ہیں وہ جو انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے وہ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کے ساتھ زیادہ چیزیں آ جاتی ہیں، چاہے وہ منی سپلائی ہو یا پھر وہ کموڈیٹیز کی سپلائی اینڈ ڈیمانڈ ہو. تو ایک تو میں نے یہ پوچھنا ہے کہ جو ہم جو پیسے چھاپ رہے ہیں، اور جیسے لاسٹ 4-5 سال کے اندر ہم نے جتنے پیسے ایڈیشنل جنریٹ اس اکانومی کو کرنے چاہیے تھے وہ نہیں کیے، اس کی جگہ ہم نے بینکوں سے لے لیے اور وہ پیسہ مارکیٹ کے اندر ہے. تو کیا ایک ریزننگ اس کی جو اس وقت افراط زر آیا ہوا ہے، ایک ریزن اس کی وہ یہ بھی ہے کہ ہم نے جو اتنے ٹریلینز آف روپیز جو ہے وہ لوکل چھاپ کے سرکولیشن میں ڈال دیے ہیں، اور وہ سرکولیشن کی وجہ سے اس وقت جو ہے کوئی چیز کنٹرول میں نہیں آ رہی. نمبر 1. نمبر 2، اسی سے ڈرائیو کوسچن یہ ہے میرا کہ جب ایز اے فائنانس اسٹوڈنٹ ہونے کے ناطے جب میں پڑھ رہا تھا تو اس وقت ہمیں ڈیفینیشن دی گئی تھی کہ جو آپ کا کائبور ہوتا ہے وہ بیسیکلی پرائمریلی بیسڈ ہوتا ہے انفلیشن پلس ایک پریمیم اماؤنٹ ہوتی ہے اس کے اوپر، جو آپ ایڈمنسٹریٹو ایکسپینسز یا دوسری چیزیں کہتے ہیں. یہ کانسیپٹ کو اگر آپ ڈرائیو کریں تو اس سے تو بظاہر ایسے لگتا ہے کہ جو انٹرسٹ یا جو سود ہے، سود کو منع بھی اس لیے فرمایا گیا ہے کہ بیسیکلی کہ وہ ایک فکسڈ اماؤنٹ ہے. لیکن ٹیکنیکلی اگر آپ دیکھیں تو جو انفلیشن جو میجر ڈرائیور ہے سود کو ڈرائیو کرنے کے اندر، وہ انفلیشن تو ویریبل ہے، وہ چینج ہوتا رہے گا آپ کی پروڈکٹیوٹی کے ساتھ یا آپ کی سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کے ساتھ. تو اس سارے پروسیس میں آپ کی کیا رائے ہے؟ تھوڑی سی رہنمائی فرما دیں. کیا یہ کنسیپٹ غلط ہیں، اس کو سوچنا غلط ہے اس طرح؟ اور بظاہر تو ایسے لگتا ہے کہ جو پروڈکٹیوٹی آپ انکریز کرتے جائیں تو آپ کے لیے پھر یہ جو انفلیشنز ہیں ان کو کنٹرول کرنا آسان ہوتا ہے، اور یعنی آپ اس کو نیچے بھی لا سکتے ہیں. مجھے یاد ہے ایک زمانے میں جاپان میں، ایون امریکہ میں بھی جو انٹرسٹ ریٹ تھے وہ آلموسٹ زیرو کے قریب چلے گئے تھے، کیونکہ وہاں پہ جو اکانومیز تھیں اس کے اندر پروڈکشن زیادہ تھی اور کنزمپشن کم تھی. تو اگر اس کا تعلق کنزمپشن اینڈ پروڈکشن کے ساتھ ہے تو یہ وہ جو ڈرائیوڈ ہو رہا ہے سود کے ریفرنس کے اندر، بیک گراؤنڈ کے اندر، وہ یہ چیز وہاں پہ کہاں پہ اپلائی ہوتی ہے؟ تھوڑی سی اس میں رہنمائی فرمائیے گا جی، جزاک اللہ خیر. کیونکہ اس میں دونوں، میں نے سوال آپ سے اس لیے پوچھا ہے کہ اس میں آپ دونوں اسپیکٹ سے ڈرائیو کر سکتے ہیں، قرآن پاک کی روشنی میں بھی جو چیزیں ہیں اور جو ماڈرن کیپٹلزم کا نظام ہے اس کی نسبت بھی. جزاک اللہ خیر سر. سود کیوں منع کیا گیا؟ نئی ویلتھ پیدا کرنے کے 2 ہی ذرائع ہیں.
وہ اللہ ताला की कुदरत ने जो पैदा कर रखे हैं ज़राए मादनियात या फितरत जो है, कुदरत जो है, वो हर 2 महीने के बाद, हर 3 महीने के बाद, हर 6 महीने के बाद सोना उगल के मारती है फसलों के हवाले से। उनको ज़मीन, इंसानी मेहनत और रब का करम, इससे नई वेल्थ जनरेट होती है, नई वेल्थ जनरेट होती है। उसका टारगेट आपका कान भी हो सकती, मादनियात खोदते हैं, उनको निकालते हैं, उनके अंदर वैल्यू एडिशन करते हैं, उनसे कोई प्रोडक्ट बनाते हैं, उससे खाद बनाते हैं, ठीक है, उससे कोयला जो आता है उससे बिजली बनाते हैं, तो ये वैल्यू एडिशन हो गई। कोई ना कोई चीज़ उसके अंदर आप वैल्यू एडिशन किए जाते हैं, ठीक है ना। लेकिन अगर हम अपने मेमन भाइयों वाला काम शुरू कर दें, अब वो जो सिंध के या कच्छ के अंदर वो जो रहते थे कच्ची मेमन हमारे या सिंधी मेमन जो है, वहाँ पे अगर कोई अशिया पैदा नहीं होती थी तो ये तजारत में चले गए ना। इसी तजारत में अरब गए हुए थे, वहाँ पे भी कोई ज़्यादा प्रोडक्टिविटी नहीं थी, तो वो एक दूसरे के साथ वो जो कागज़ों का तबादला होता था ना, उस वक्त भी तो यहूदी जो थे वो परमेशरी नोट जारी करते ही थे ना, उन नोटों का तबादला करके तो वो चीज़ों की कीमतें बढ़ा देते थे या चीज़ों की कीमतें कम कर लेते थे, किसी को उसके असासे से महरूम कर देते थे और किसी का असासा जो होता था वो मल्टीप्लाई कर लेते थे। तो इनको मना करने के लिए सूद जो था उसकी प्रोहिबिशन की गई और शदीद तरीके से की गई, क्योंकि ये इतनी बड़ी एक्सप्लॉयटेशन है इंसानियत की कि इससे बड़ी एक्सप्लॉयटेशन जो है वो मुमकिन नहीं है। आप देखेंगे इस्लाम के अंदर जो है वो जितनी भी जो है वो चीज़ें आपको नज़र आएंगी, वो एक्सप्लॉयटेशन, इंसानी एक्सप्लॉयटेशन ऑफ द अदर इंसान से निजात के लिए हमें वो दिखाई गई है राह। पहली तो इस बात के ऊपर आ जाइए। अब इसमें जो है आप कह सकते हैं कि स्टॉक मार्केट भी तो कागज़ नाल कागज़ बदलाई जाओ तो इनकम वधाई जाओ, नहीं, उसके पीछे प्रोडक्टिविटी मौजूद होती है। नेशनल फर्टिलाइज़र कंपनी हो या फौजी फर्टिलाइज़र हो, वो खाद बनाते हैं, बिकती है, खेतों में जाके इस्तेमाल होती है, मुनाफा आता है तो फिर शेयर होल्डर में बटता है, वरना नहीं, कुछ भी नहीं। आप कह सकते हैं कि जनाब ये देखें ये क्या है। तो इसलिए मेरे प्यारे भाई इसको इस मद में देखा जाए। अब आप आ जाइए कि अफरात ज़र। देखिए मेरी एक बात जो कि मैं पिछले कम से कम 14 साल से कह रहा हूँ, जब तक आप कागज़ की करेंसी पे चलते रहेंगे जो कि मौजूदा निज़ाम ज़र जिसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रखा है उसकी बुनियाद है, तब तक आपको अफरात ज़र भुगतना पड़ेगा। दोबारा, जब तक आप कागज़ की करेंसी में रहेंगे आप अफरात ज़र का शिकार रहेंगे। जब तक आप उस कागज़ की करेंसी को रिप्लेस नहीं करते किसी ऐसी करेंसी के साथ जिसकी वैल्यू वेरिएबल ना हो, दोबारा जिसकी वैल्यू वेरिएबल ना हो। अब तो आप सोने और चांदी के साथ भी उसको नहीं कर सकते मुंसलिक, क्योंकि वो भी ट्रेडेबल कमोडिटीज़ हो गई हुई हैं, उनकी भी वैल्यू जो है वो वेरिएबल है, वो भी ट्रेड होती हैं। कोई ऐसी चीज़ जो कि फ़िक्स हो और उसकी वैल्यू वेरिएबल ना हो अदर देन पेपर करेंसी, तो वो कोई ऐसा अभी तक फिनोमिना जो है वो मिला नहीं है। मसलन मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि जब किसी को कर्ज देते हैं तो वो सोने की सूरत में देते हैं और वो कहते हैं कि सोने की शक्ल में आप मुझे वापस कर लीजिएगा, आधे तोले या 1 तोले के बराबर आप मेरे से कर्ज लेके जा रहे हैं, ये आज की उसकी वैल्यू है, ठीक है। तो जब आप वापस करने आइएगा तो उस दिन जो आधे तोले का या 1 तोले का मालियत होगी उसके बराबर मुझे पैसे वापस कर दीजिएगा, मैं सूद नहीं लेना चाह रहा आपसे। ये क्या तरीका है? ये अफरात ज़र को मिटिगेट करने का तरीका होता है भाई। तो जब तक आप अदर देन पेपर करेंसी कोई एक्सचेंज मॉडल जो है वो नहीं निकाल लेती, मौजूदा कैपिटलिज्म कह लें या कोई पैरेलल सिस्टम कह लें, तब तक जो है आपको अफरात ज़र भुगतना है। अफरात ज़र को अब कम से कम रखना चाहें तो हुकूमत को अपने आप को प्रॉपरली मैनेज करना होगा, अपने फाइनेंसेस को, अपने रिसोर्सेज को प्रॉपरली मैनेज करना होगा और अपनी हदूद में रहना होगा। हमारे यहाँ जो भी हुकूमत आए, वो फ़ौज की आए, वो सिविलियन की आए, वो जिसे कहना चाहिए इमरान ख़ान की आए। इमरान ख़ान की तो मिक्स था ना, कोई एक नया ही तजर्बा हुआ था। इमरान ख़ान की हुकूमत आए, वो सारे जो है ना ऊपर ऊपर से काम करके ना
کیونکہ ان کو خود بھی اپنی دیہڑی لگانے کی جلدی ہوتی ہے، تو وہ اوپر سے کام کر کے تو نکلنا چاہتے ہیں۔ دیکھیے جب تک آپ مبادیات درست نہیں کریں گے، جب آپ عمارت کی جو ہے بنیاد درست نہیں کریں گے، تب تک آپ جو ہے اس کے اندر سے کوئی بہتری برآمد نہیں کر سکتے۔ ٹھیک، ہم اگر یہ تسلیم بھی کر لیں کہ جو اب تک پاکستان کے اندر معاشی معاملات کو قابو کرنے والے تمام لوگ مخلص تھے اور وہ پاکستان کی ترقی چاہتے تھے، یہ ہم تسلیم کر لیتے ہیں ایک لمحے کے لیے، تو پھر وہ تبدیلی کیوں نہ لا پائے؟ کیونکہ انہوں نے بنیاد کو تبدیل کرنا ضروری خیال نہیں کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم اوپر سے میئرز لے کے کر لیں گے، بنیاد مبادیات اس کی بدلنا پڑے گی۔ اور مبادیات کیا ہیں کہ آپ کی پیداواریت جو ہے وہ آپ کی ضروریات سے زیادہ ہونی چاہیے، اور باقی جو آپ کی اضافی پیداواریت ہو وہ آپ دوسرے لوگوں کو دے کے ان سے خدمات لے سکیں۔ آپ جوتا نہیں سی سکتے، لیکن آپ جو ہے انگلش شوز پہ جا کے جوتا خریدنے کے لیے آپ کے پاس اتنی کیپیسٹی ہونی چاہیے کہ آپ جیب کے اندر 15-20 ہزار لے کے جاؤ، مہنگا جوتی دی انہوں نے۔ تو بہرحال یہ ہے جی، یہ اس نظام کا خاصہ ہے کہ اس کے اندر آپ کو افراط زر بھگتنی ہے، بہتر مینجمنٹ کے ساتھ، گراس روٹ لیول سے مینجمنٹ کے ساتھ، پیداواریت میں اضافہ کر کے نمبر 1، اور پیداواریت میں ویلیو ایڈیشن کر کے۔ آپ کے پاس دنیا کے سب سے بڑے لوہے کے ذخائر ہیں، یہ سوئی سے اوپر والی جو پورا علاقہ ہے یہ لوہے کے ذخائر سے بڑا پڑا ہے، لیکن کیا کریں، آپ پھر کسی ریکارڈک کو اٹھا کے دے دیں گے، پھر اس میں سے کوئی قمر جاوید باجوہ 2-2.5-3 ارب ڈالر کی دیہڑی لگا کے نکل جائے گا، کیا کر لیں گے آپ؟ جب تک آپ کے پاس وہ مہارتیں نہیں آتی کہ آپ وہاں سے لوہا نکالیں، لوہے کا فولاد بنائیں، فولاد کی پھر ورائٹیز بنائیں، کہیں اس سے آپ انجن کے پارٹس بنائیں، کہیں اس سے آپ راکٹ میں لگنے والا جو برنر ہے وہ بنائیں، جو میزائل اوپر نہیں جاتا چاند کے اوپر، اس میں لگنے والا، کہیں آپ اس پہ جو ہے وہ پلوں کے اوپر جو لوہے کے پل بنتے ہیں ان کا فولاد بنائیں۔ یہ سارا کچھ جو ہے یہ تبھی ممکن ہے کہ آپ جب اپنی پیداواریت میں اضافے اور اس میں ویلیو ایڈیشن کی طرف چلیں گے۔ لیں جناب، منگل کے اس پروگرام سے اجازت دیجیے، کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے نیا پروگرام لے کے۔ آپ کے پرانے میسیجز جو ہیں وہ اب تک میرے پاس 0 ہو چکے ہیں، نئے میسیجز آپ بھیجیں گے تو ہم بدھ کو پروگرام لے کے آئیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔